اللہ اکبر اللہ اکبر. ایک سیسے کی دیوار ہے تو جان دینے کو تیار ہے تو, مستقبل کا معمار ہے تو, ایوبی کی تلوار ہے تو, حیدر کی ایک للکار ہے تو, ہاں بیت لہو کی دھار ہے تو. اللہ اکبر نعرہ ہے, قرآن دستور ہمارا ہے, اسلام نے پاکستان کو نقشہ ہستی پر ابھارا ہے, اسلام نے پاکستان کو نقشہ ہستی پر ابھارا ہے.